أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. اے رسول کہہ دیجئے میں اس تبلیغ رسالت پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا سوائے یہ کہ قریب ترین رشتہ داروں کی محبت کے. اجنبی مسافر. ایک روز امام محمد باقر علیہ السلام اپنے اصحاب اور دوستوں کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ایک تھکا ماندہ و خستہ جان مسافر آیا. اصحاب امام اس کی طرف متوجہ ہوئے اور منتظر تھے کہ اس کا احوال اس سے سنیں، لیکن تھکا ماندہ شخص اس سے پہلے کہ کچھ کہتا بے حد نڈھال ہو گیا. اصحاب اسے کونے میں لائے اور اسے پانی پلایا. کچھ ہی دیر بعد اجنبی مسافر ہوش میں آیا اور اپنے آپ کو امام باقر علیہ السلام کے حضور میں دیکھ کر اس کی جان میں جان آئی. حضرت کے اصحاب میں سے ایک نے پوچھا کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو اور مدینے آنے کا آخر مقصد کیا ہے؟ مسافر آدمی جو اب خود میں زندگی کی رمق محسوس کر رہا تھا، اس نے اپنے سفر کے احوال کو یوں بیان کیا، میں خراسان کا رہنے والا ہوں اور وہاں کے اطراف کے باغات میں کسب و کار میں مشغول ہوں. اپنے امام وقت کے شوق ملاقات نے میرا کھانا پینا نیند سب چھین لی تھی. یہی وجہ تھی کہ ارادہ کیا کہ جس طرح بھی ممکن ہو مدینے آؤں تاکہ امام کی زیارت کروں. گھوڑا تیار کیا اور خراسان سے مدینے کی سمت سفر اختیار کیا. کافی عرصے راستے میں گزارا. خراسان سے مدینے تک کا راستہ میرے تصور سے کہیں زیادہ دشوار گزار رہا. گرمی اس قدر زیادہ تھی کہ حتیٰ رینگنے والے جانور بھی اپنے گھروں میں پناہ لیے ہوئے تھے. بلاخر موت کے سائے نے اپنی پہلی قربانی لے لی اور میرا گھوڑا موت کے منہ میں چلا گیا اور میں تنہا اکیلا رہ گیا. اپنے نیم جام بدن اور تھکے ہوئے پاؤں کے ساتھ، لیکن شوق زیارت امام وقت کے سبب میں موت کے سامنے ڈٹ گیا. تمام زحمتوں سے خود کو مدینے تک پہنچایا اور اب خدا کا شکر گزار ہوں کہ مجھے اتنی قوت دی کہ خود کو اپنے مولا کے مقابل پاؤں. تمام مجلس پر خاموشی طاری تھی. اس آدمی نے اپنے پیروں سے جوتے اتارے. اس کے پاؤں راستے کی طوالت اور سختی کی شدت سے زخمی اور پھٹ گئے تھے. پھر اس نے حضرت سے کہا، یبن رسول اللہ، خدا کی قسم کوئی چیز میرے یہاں آنے کا باعث نہیں مگر یہ کہ آپ اہل بیت پیغمبر کی محبت اور شوق زیارت میں آیا. امام مسکرائے اور فرمایا، موجودات کے خالق کی قسم، اگر پتھر بھی ہمیں دوست رکھتے ہوں تو خداوندہ اس پتھر کو بھی ہمارے ساتھ محشور فرمائے گا. اے شخص، کیا حقیقت دین محبت اور دوستی کے سوا بھی کچھ ہے؟ خداوند متعال نے قرآن میں فرماتا ہے، آیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے رسول، کہہ دو اگر تم اللہ کو دوست رکھتے ہو تو میری پیروی کرو تاکہ اللہ تم کو دوست رکھے اور تمہارے گناہ بخش دے. اللہ بڑا بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے.